کہتے ہیں اپنے بچوں کو پیار سے ہم کسی دوسرے نام سے بلا سکتے ہیں، یعنی اس کو بلّا کتا کہہ سکتے ہیں، دوسرے نام سے کیا مراد ہے؟ کوئی وضاحت تو کرو نا، لوگ پیار سے کہتے ہیں نا بلو، بلّا، بلی، چڑیا، تمہاری مرضی جو کہو نام بگاڑ کے، کیوں جو اللہ نے نام رکھا ہے اسی سے پکارو پیار، یہ اچھا پیار ہے کہ ان کا نام بھی بدل ڈالو، انسانوں سے نکال کے ان کو حیوان بنا لو۔ حضرت حدانی رحمت اللہ علیہ ایک جلسے میں تشریف فرما تھے، بڑے اللہ والے، بہت بڑے عالم بھی تھے اور مجاہد بھی تھے اور ولی من اولیاء اللہ بھی تھے، تو اس نے سوال پوچھا، اس نے تقریر سے پہلے تعارف کرایا کہ شیر سرحد اور مجاہد ملت اور پتہ نہیں کیا کیا لقب دیے، اب آپ سے خطاب فرمائیں گے۔ تو حضرت نے جب تقریر شروع کی فرمایا کہ بھائی جس بندے نے میرا تعارف کرایا ہے پتہ نہیں میں نے اس کا کیا بگاڑا ہے کہ اس نے مجھے انسانوں سے حیوان بنا دیا، شیر سرحد بنا دیا، یعنی میں بندہ تو نہ رہا نا شیر بن گیا۔ دوسرا اس نے کہا ہے کہ یہ مجاہد ملت ہے، میں نے تو کبھی مکھی بھی نہیں ماری تو میں مجاہد ملت کہاں سے بن گیا، اتنا بڑا جھوٹ اور وہ بھی میرے سامنے کھڑے ہو کے بول رہا ہے۔ وہ لوگ تو ان چیزوں سے اعتراض کرتے ہیں کہ کوئی ان کو ایسے لقب دے جو زیب نہ دیتے ہو، آج کل تو لوگ خیر شوق سے رکھتے ہیں، کسی کے نام سے زندگی پر فرق پڑتا ہے کوئی فرق نہیں پڑتا، یہ لوگوں نے بنا رکھا ہے جی، نام بڑا بھارا ہے۔ ابو جہل کو تو بھارا نہیں لگا بدبخت کو، نہ ابھی لہب کو بھارا لگا، نہ فرعون کو بھارا لگا، نہ حامان و قارون کو بھارا لگا، بھارا تمہیں لگتا ہے؟ بعض لوگوں نے ایک وہم ہے ڈالا ہوا ہے کہ کسی طرح تو یہ بیچارہ پھنسے اور روٹی کما کھائے مچھندر۔ میرے بیٹے کا نام برہان احمد ہے، ساتھ ساتھ سبق بھول جاتے تو نام کا کیا خرابی ہے؟ اگر اس کا نام برہان نہ ہو تو اللہ کے نبی کا نام چھوڑ کے شیطان رکھ لو، پھر تو سبق یاد کر لے گا۔ یہ کیا لوگوں عقل بنائے ہوئے جی، نام بھاری پڑ گیا ہے، اچھا جی ہلکا کیسے کریں؟ دھو ڈالے اس کو، وزن کم ہو جائے گا اس کا۔ انا للہ و انا الیہ راجعون، ایسے ایسے لوگوں نے مسئلے کھڑے ہیں کہ آدمی کا دماغ چکرا جاتا ہے۔ اللہ کے بندے، ہو سکتا ہے بیچارے کا دماغ کمزور ہو، یا کسی اچھے استاد کے پاس بٹھاؤ جو اس کی تربیت کرے،